اسلام کی پہلی دعوت کس کے گھر ہوئی تھی؟ نہیں اب لاہور انصاف کرے، اگر حق بنے تو پھر بولیے، یہ اسلام کی پہلی دعوت دعوت زلشیدہ کس کے گھر میں ہوئی تھی؟ کہتے جی حضرت ابو طالب کے گھر میں. اچھا ابو طالب کا گھر کہاں تھا؟ مکہ میں. اللہ کا اپنا گھر کہاں تھا؟ مکہ میں. تو جب اللہ کا اپنا گھر تھا تو بات ابو طالب کے گھر میں کیوں ہوئی ہے؟ جب اللہ کی اپنی حویلی تھی تو بات ابو طالب کے گھر میں کیوں ہوئی؟ اللہ کو نہیں چاہیے تھا؟ اللہ کہہ دیتا میرا محمد اس نے میرا کلمہ ہی نہیں پڑھنا، اس کا احسان لینے کی ضرورت کیا ہے؟ اسلام کی دعوت ہے اللہ کے گھر میں ہونی چاہیے، لا الہ کی بات ہے خدا کے گھر میں ہونی چاہیے، محمد رسول اللہ کی بات ہے خدا کے گھر میں ہونی چاہیے. بات لا الہ کی تھی وہ ابو طالب کے گھر رہی ہے، بات محمد رسول اللہ کی تھی وہ ابو طالب کے گھر رہی ہے. جب ہم نے علماء سے پوچھا مجبوری کیا تھی، اس کا مجبوری یہ تھی تب کعبہ میں بت پڑے تھے، کعبہ میں بت پڑے تھے، کعبہ میں بت پڑے، ڈوب کے مر جا. رحمان کے گھر بت تھے، عمران کے گھر بت رہے.